السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقف ما ليس لك به علم، إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. وقال النبي عليه الصلاة والسلام: كفى بالمرء كذبا أن يحدث بكل ما سمع. محترم دینی و اسلامی بھائیوں، آج کے اس درس میں میں آپ کے سامنے سوشل میڈیا کے متعلق دو اہم باتیں رکھنا چاہتا ہوں. سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ جس چیز کے بارے میں ہمیں اور آپ کو بخوب علم نہ ہو، یا جس چیز کے متعلق ہمیں اور آپ کو معلومات نہ ہو، اس چیز کو سوشل میڈیا پر نہ ڈالیں، یا سوشل میڈیا پر اس چیز کے متعلق کوئی رائے قائم نہ کریں، یا کوئی موقف اختیار نہ کریں. کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا فرمان ہے: ولا تخف ما ليس لك به علم، کہ جس چیز کے بارے میں تمہیں معلومات نہیں ہے اس چیز کے پیچھے نہ پڑو، اس چیز سے چھیڑ چھاڑ نہ کرو. دوسری چیز کہ سوشل میڈیا پر اگر کسی طریقے سے کوئی خبر ہم تک اور آپ تک پہنچتی ہے، تو اس خبر کے متعلق چھان بین کریں، اس کی تحقیق کریں، آیا وہ صحیح ہے، غلط ہے، سچ ہے یا جھوٹ ہے. جب تک تحقیق نہ کر لیں، یا اس خبر کے صحیح ہونے کا یقین ہم کو اور آپ کو نہ ہو جائے، اس خبر کو لائک نہ کریں، شیئر نہ کریں، یا کسی بھی طریقے سے اس کی تائید نہ کریں. کیونکہ نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کا فرمان ہے کہ کفا بالمرء کذبا ان یحدث بکل ما سمع. اللہ کے نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ آدمی کے جھوٹا ہونے کے لیے یہ بات کافی ہے کہ وہ بغیر تحقیق کے، بغیر یقین کے، جس خبر کو سنتا ہے وہ دوسروں تک پہنچا دیتا ہے. لہٰذا سوشل میڈیا پر کوئی چیز ڈالتے وقت یا کسی چیز کو فارورڈ کرتے وقت اس بات کا دھیان رکھیں. اللہ تعالیٰ مجھ کو اور آپ کو دین کے صحیح سمجھتا فرمائے. آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.